اللہ کی شفا دے، ابھی دعا اللہ پاک شفا دے. یا ارحم الراحمین رب، یا ارحم الراحمین رب، یا ارحم الراحمین رب، یا غفور الرحیم رب، یا تواب الرحیم رب، یا حی القیوم رب. الہی آج کی ہم سب کی حاضری، یہاں بیٹھنا اس تاریخی مقام پر، یہ اللہ کے ولیوں کے اب منسوب ہو گئی جگہ، ایک تیرے بڑے باکمال ولی کے ایک ڈیرے پر آج یہاں آنا، یہاں بیٹھنا، یہاں ذکر کرنا، ختم خواجگان شریف پڑھنا، جمعہ پڑھنا، آل رسول کا ذکر کرنا، اللہ کے ولیوں کا ذکر کرنا، میرے آقا کے آبا و اجداد کا ذکر کرنا، الہی تمام نیک صالح اعمال قبول فرما. آمین. جو بالخصوص جنہوں نے یہ زمین کی کاوش کی، ہمارے سراج والی ٹیم، اللہ پاک ان کی یہ محبت قبول فرما. آمین. جنہوں نے یہاں پر جو جو خرچ کیا، جو جو حصہ ڈالا، الہی اس کو قبول فرما. آمین. ہاں جی بھائی، نام مجھے یاد کریے گا. اور بھائی مبین خصوصی طور پر، خصوصی طور پر بھائی مبین کی اور ان کی ٹیم کی اللہ یہ ڈیوٹی قبول فرمائے. آمین. الہی ان تمام نیک صالح اعمال، اور خصوصی طور پر جو اسال ثواب کی نیت سے پڑھا گیا اور جو آج لنگر بھی بنایا گیا، ان تمام نیک صالح اعمال کو قبول فرمائے. اور ایک کروڑ کتنا جی؟ ایک کروڑ سے اوپر درود پاک، ایک کروڑ دس لاکھ درود پاک فیصلہ آباد کی جماعت نے پڑھا، مبارکباد ڈبل ہو گئی ہے، مبارکباد ڈبل ہو گئی. اللہ پاک اس درود پاک کو بھی قبول فرما. جو ختم خواجگان شریف 215 پڑھے گئے، 153 ختم خواجگان شریف پڑھے گئے، الہی ان کو بھی قبول فرما. میرے کریم رب، ان تمام نیک صالح اعمال کا جو بھی ثواب تیری عظمتوں والی بارگاہ سے عطا ہو، تیرے لاڈلے اور پیارے حبیب آقائے دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور میں ہم سب غلاموں کی طرف سے تحفہ تن ہدیہ تن پیش. آمین. میرے آقا کے وسیلے سے اس کا ثواب میرے آقا کی آل پاک کے حضور میں پیش ہو، ازدواج مطہرات امہات المومنین کے حضور میں پیش ہو، میرے سرکار کے والدین کریمین کے حضور میں اس کا خصوصی ثواب پیش ہو، خصوصی طور پر آقا کے آبا و اجداد کے حضور میں پیش ہو، میرے آقا کی لاڈلی شہزادی خاتون جنت سلام اللہ علیہ کے حضور میں آج کی خصوصی حاضری قبول فرمائے. الہی اس کا خصوصی ثواب آپ کے حضور میں پیش ہو، مولا علی کے حضور میں اس کا خصوصی ثواب پیش ہو. الہی اس کا خصوصی ثواب نوجوانان جنت کے سرداروں کے حضور میں پیش ہو، کربلا کے شہیدوں کے حضور میں پیش ہو، بدر و حنین کے شہیدوں کے حضور میں پیش ہو، خلفائے راشدین کے حضور میں پیش ہو، آقا سے بے حد محبتیں وفائیں کرنے والے صحابہ کبار کے حضور میں اس کا خصوصی ثواب پیش ہو، تابعین تبع تابعین کے حضور میں، اور اس کا خصوصی ثواب میرے حضور خواجہ سید فیض اللہ تراہی کے حضور میں پیش ہو، اس کا خصوصی ثواب میرے حضور بابا جی سید نور محمد تراہی چراہی نور محمد، آج یہاں بھی رنگ نظر آ رہا ہے نور محمد کا، آپ کے حضور میں اس کا خصوصی ثواب پیش ہو. اس کا خصوصی ثواب میرے حضور خواجہ دین محمد سید دین محمد چراہی دین محمد کا رنگ بھی نظر آ رہا ہے نور محمد کا رنگ بھی نظر آ رہا ہے، آپ کے حضور میں اس کا خصوصی ثواب پیش ہو. اس کا خصوصی ثواب میرے حضور پیر دیدار شاہ چراہی رحمۃ اللہ علیہ دیدار احمد کیا بات ہے، آپ کے حضور میں اس کا ثواب پیش ہو. میرے حضور اس کا ثواب میرے حضور قبلہ پیر احمد شاہ چراہی، جن کے ماشاءاللہ آپ کا مقام کا اندازہ کر سکتے ہیں، جن کی اولاد قبلہ میرے حضور پیر خادم بادشاہ اور پیر ارشاد بادشاہ ہے، آپ کے حضور میں اس کا ثواب پیش ہو. میرے حضور میرے قبلہ میرے دادا جی محترم، جن کو آج ہم یاد کرنے، آج خصوصی طور پر ان کو ہم نے یاد کیا، یہ مئی کا مہینہ تھا، شابان تھا اور مئی کا مہینہ تھا، آپ یہ اللہ کے ولی اس کی رضاؤں کی بات ہے، یہ جاتے ہیں تو بھی اس کی رضاؤں پہ، رہتے ہیں تو بھی اس کی رضاؤں پہ، اور پھر یہ جانا بھی سنت مصطفیٰ ہے، سنت مصطفیٰ
تو کوئی سنت رہ نہیں سکتی اللہ کے ولیوں سے، یہ سنت بھی وہ پوری تو ہونی ہے، پر وہ جس روشن چہرے سے پوری کرتے ہیں ویسے عام لوگ پوری نہیں کرتے۔ سبحان اللہ، میرے حضور قبلہ پیر خادم بادشاہ چرائی رحمۃ اللہ علیہ کے حضور میں اس کا خصوصی طور پر آج کی اس محفل کا ثواب پیش ہو۔ میرے حضور قبلہ پیر ارشاد حسین بادشاہ چرائی رحمۃ اللہ علیہ آپ کے حضور میں اس کا خصوصی ثواب پیش ہو، آپ کی امی جی کے حضور میں، آپ کی ہمشیرہ کے حضور میں، اور میری دادی جان کے حضور میں اس کا خصوصی ثواب پیش ہو، میری امی جی کے حضور میں اس کا خصوصی ثواب پیش ہو۔ یہ سارے اللہ کے ولیوں کی ٹیم ہے، جو میں نام لیے جا رہا ہوں نا، ہر ایک کا اپنا رتبہ تھا، ہر ایک کا اپنا رتبہ ہے، بڑی خوبصورت بات ہے۔ اور جس ہستی کی یاد سے یہ دار الطاہر بنا ہے، سبحان اللہ، ہم جتنا بھی یاد کریں، جتنا بھی آپ کا شکریہ ادا کریں، جتنی بھی ہم ڈیوٹی کریں وہ تھوڑی ہے، وہ اس مقام کے لحاظ سے پھر بھی تھوڑی ہے، لیکن میرے پیر بھائیوں نے بڑی شاندار ڈیوٹی کی۔ الہی یہ جس ہستی کو ہم یاد کر رہے ہیں، میرے حضور قبلہ پیر سید محمد منظور آصف طاہر بادشاہ نور اللہ مرکزی، نام تو غرونی صاحب بہت ہی محبت سے لیتے ہیں، میرا بڑا دل خوش ہوتا ہے جب لیتے ہیں۔ اللہ پاک اس کا خصوصی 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 ثواب میرے شیخ میرے حضور کی بارگاہ میں پیش ہو۔ الہی اس اصال ثواب سے آپ کے مزید درجے بلند فرما۔ آمین۔ میرے حضور قبلہ پیر خادم حسین بادشاہ کے اللہ مزید درجے بلند فرمائے۔ آمین۔ اور جتنے ہی یہاں شریک ہیں دعا میں، جڑے جڑے آئے ہو بیٹھے ہو، آپ سب کے آبا و اجداد، دوست احباب، بہن بھائی، جو جو دنیا سے چلے گئے، سب کی ارواح کو اس کا ثواب۔ بھائی عارف، یہ نوری ٹیم ہے، پیران دی محبت والی باغ ہے میرے پیر خادم بادشاہ دا، اور ان کی یہ ڈیوٹی، انہوں نے جو محبت کی، انہوں نے نیت کی کہ ادھا ثواب ان کے والد صاحب کو پہنچتا رہے، اس سے بڑا کوئی صدقہ جاریہ ہی کوئی نہیں۔ اللہ پاک ادھا ثواب تواڈے بزرگاں نوں عطا فرمائے۔ یہ تواڈا غلام قادر، بابا غلام قادر، اللہ پاک نام بھی بڑا ہی سونا سی، اللہ پاک بابا غلام قادر اسے کروڑا ہا درجے بلند فرمائے، ادھا ثواب خصوصی طور پر ان کو بھی عطا فرمائے۔ اور وہ جو نام لیا آپ نے شہید کا، بھائی زبیر لیاقت شہید، اس گاؤں کا شہید ہے، میرے وطن کے شہید، اللہ پاک اس کے کروڑ ہا درجے بلند فرمائے، اس کا ثواب ان کو بھی عطا فرمائے۔ اور بھائی شہزاد ہمارے ستیانے والی ٹیم، حکیم رشید صاحب کے اللہ درجے بلند فرمائے، بھائی شہزاد کے والد صاحب کے اللہ کروڑ ہا درجے بلند فرمائے، ہمارے ڈاکٹر امانت صاحب کے اللہ درجے بلند فرمائے۔ آج بڑے ہی خوش ہوں گے کہ میرا پتر ڈیوٹی کر رہا ہے، ساری ٹیم جتنے یہاں شریک ہو، چوی والے ہو، جہاں جہاں سے آئے، پیرا امجد نے ڈیوٹی کی، جس جس نے کی، آپ سب کے بزرگوں کے حضور میں اس کے اصال ثواب پیش ہو۔ بڑی ڈیوٹی کی تھی انس بھائی تہاڈی ٹیم نے، اللہ پاک ادا اجر عطا فرمائے۔ الہی تمام محرومین کے درجات بلند فرما۔ میرے زیاد بابے، اللہ پاک میرے زیاد والد درود بھی دے ثواب پیش ہو، اللہ اس کے کروڑوں درجے بلند۔ بڑا درویش تھی، درویش ہی عشق کو نہیں سکھایا ہے، ساڈے خلیفہ صاحب، اللہ ان کے درجے بلند فرمائے۔ بھائی توصیف کے والد کو اللہ پاک ان کے درجے بلند فرمائے۔ ساری ٹیم، ساری ٹیم، ہمارے وہ رانا صاحب، رانا مراتب صاحب، ان کے ابا جی بڑے ماشاءاللہ بادشاہ جی دور سے پیار کرتے تھے، ٹیم پیر خادم بادشاہ جی بیمار تھے، پچھلے دنوں وفات پائی، انہی دنوں میں صاحب کی صحت ٹھیک ہے، میں جا نہ سکا۔ یہ بڑی عشقاری ٹیم ہے، یہ وہ ٹیم ہے جو کبھی ناراض نہیں ہوتی۔ بھائی مبین کو بھیجا، سکندر صاحب کو بھیجا ڈیوٹی کر کے، اللہ پاک ان کے ابا جی کے حضور میں بھی اس کا ثواب پیش ہو۔ آمین۔ اللہ پاک اس اصال ثواب سے تمام مرحومین کے درجات بلند فرمائے۔ الہی جتنے آ جائیں، جتنے میرے ساتھ دعا میں شریک ہوئے،
یہ اس رحمت بھری گھڑی میں شامل ہوئے۔ اللہ پاک سب کی آج تک کے زندگی بھر کے گناہ بھولیں اور خطائیں معاف فرمائیں۔ آمین۔ یہ لاہور والی ٹیم بھی آئی ہوئی ہے، اللہ پاک ہم سب کے زندگی بھر کی خطائیں معاف فرمائیں۔ الہی آئندہ زندگی صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ چورا شریف کے ولیوں سے بالخصوص میرے مرشد آپ سے اللہ پاک ہمیں وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صحیح معنوں میں آپ کا پیغام ہمیں دنیا تک پہنچانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ الہی ایک ایک پیر بھائی جو آیا جتنی محبتوں سے آئے، اللہ آپ کی ایک ایک دین و دنیا کی مشکل اور پریشانی حل فرمائے۔ اللہ سب کو کھلے رزق عطا فرمائے۔ الہی ہم سب کو عقل حلال، صدق مقال اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ صوفیوں درویشوں کے راستوں پر چلنے کی، بالخصوص چورا شریف کے ولیوں کے راستوں پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے وطن پاکستان کی اللہ خیر فرمائے۔ الہی اس وطن کو دشمنوں کے چالوں سے محفوظ فرما۔ الہی پریشان حال پاکستانیوں کی مدد فرما۔ میرے کیسان بھائیوں کی اللہ مشکل آسان فرمائے۔ میرے ایک ایک ہم وطنوں کی اللہ مشکل آسان فرمائے۔ اللہ پاک فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرمائے، کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرمائے۔ میرا کریم رب یا حی القیوم رب، یا اللہ ہم سب کو شیطان کے شر سے، حاسدوں کے حسد سے، یا کریم رب نظر بد سے، زمین و آسمانوں کی ہر نحوست سے، انسانوں کے ہر شیطانی عمل سے، شیطان کے ہر شیطانی عمل سے، الہی نظر بد سے اور اپنے امتحانوں آزمائشوں سے ہم سب کو، ہم سب کے گھر والوں کو، اہل و عیال کو محفوظ فرما۔ آمین۔ اللہ پاک جو جو قافلے آئے ہیں، اللہ یہ نوری قافلے خیروں سے اپنے گھر پہ جائے۔ آج کی اس محفل کی ایک ایک برکت اپنے ساتھ لے کر جائے۔ جلوں میں جو دعائیں دلی تمنائیں لے کے آئے، الہی وہ ان کی دلی تمنائیں بھی پوری فرما، ان کی حاضریاں بھی قبول فرما، اور اللہ ہم سب کو اسی طرح نیکی کے راستوں پر اکٹھا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی و نور عرش محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا رب۔ تمامیاں باپ لائنیں بنا لو جی لنگر واسطے سارے۔